اہل گرامی، پھر رباب ندہ نبی کھولا جائے کہ جس کے سیاہ دراز جسموں کے سامیانے تلے رات مسکراتی ہے، جس کے رخ زیبا کی روشنی میں ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے سوئی کے باریک ترین سوراخ میں دھاگا ڈال لیتی ہیں، جس کے جسم اطہر کے پسینے کی خوشبو مشک و عنبر کو بھی مات کر دیتی ہے۔ آئیے سراج منیر کی مدح سرائی میں رطب اللسان ہو، اس کے لیے گزارش کریں ایک ایسے شاعر سے کہ میں یہ کہہ دوں کہ واقعی جس کی آواز میں وہ کشش ہے، جسے سن کر اڑتا ہوا پرندہ فضا میں ٹھہر جائے، جس کے ترنم میں وہ زیر و بم ہے کہ سامعین نرم و نازک شاخوں کی طرح جھومنے لگے، ارے جس کے طرز ادائیگی میں وہ مقناطیسیت ہے جو دلوں کو گرفتار اور آنکھوں کو اشکبار کر دیتی ہے۔ میری مراد ہے وہ چہرے سے بڑے معتبر شاعر کی حیثیت سے دکھ رہے ہیں، میری مراد ہے وہ نام ہے، وہ نوجوان ہے جناب قاری پرویز یزدانی صاحب کا۔ میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنی عقیدتوں کا نذرانہ پیش کریں کہ چمن میں جب بھی کبھی باغباں کا ذکر ہوا تو میں نے یہ کہا کہ ان کے حوالے سے یہ کہہ دوں کہ صاحب طرز شہنشاہ ترنم ہے وہ، گلشن بزم میں پھولوں کا تبسم ہے وہ، وہ اگر نغمہ سرا ہو تو حوالہ ہو جائے، جیسے ہو چاند طلوع اور اجالا ہو جائے۔ معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک مرتبہ کہہ دیجئے مچل کے سبحان اللہ۔ بلا کسی تمہید کے چار مصرے آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، ڈائس پر تمام علماء کرام تشریف رکھتے ہیں، امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کی دعائیں ملیں گی۔ جی سماعت فرما دیجئے گا۔ ارشاد رمجم برستا نور کا مینا دکھائی دے، کیا بات ہے، رمجم برستا نور کا مینا دکھائی دے، آنکھوں کو میری خلد کا زینہ دکھائی دے، آنکھوں کو میری خلد کا۔ اور چوتھے مصرے پہ آپ سب کی دعائیں چاہتا ہوں، دیکھیے گا، آنکھوں کو میری خلد کا زینہ دکھائی دے، رمجھم برستا نور کا۔ اور یہ یہ آرزو ہے قبر بنے اس زمین پر، کیا بات ہے، واہ واہ بھائی واہ، یہ آرزو ہے قبر بنے اس زمین پر، ہر دم ہر دم جہاں سے شہر مدینہ دکھا، کیا بات ہے، ارے واہ بھائی سبحان اللہ، یہ تمنا یہ تڑپ سلام ہے بھائی آپ کو، بہت خوب سبحان اللہ بھائی، زندہ باد، واہ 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 واہ، مدینہ دکھا کہنے، واہ، آنکھوں کو میری خود کا زینہ دکھائی دے رنجم۔ اور یہاں سے ناز شریف کا مطلع آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، بڑی اچھی سماعتیں ہیں آپ سب بھی، اور قابل مبارکباد ہیں تمام لوگ جن لوگوں نے اس محفل کو سجایا اپنی محنتوں اور کاوشوں سے، بڑا اچھا لگا۔ ماسٹر انس صاحب، ڈاکٹر حیات صاحب اور ان کے تمام رفقا جن لوگوں نے اپنی کاوش اور محنتوں سے یہ محفل سجائی۔ مطلب آپ سب کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو پسند آئیں گے۔ ایک مرتبہ کہہ دیجیے مچل گئے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ڈائس پر حضرت مولانا حبیب صاحب تشریف رکھتے ہیں، وسیم رامپوری صاحب تشریف رکھتے ہیں، کلیم بھائی تشریف رکھتے ہیں اور تمام معتبر شعرا تشریف رکھتے ہیں۔ مطلب آپ سب کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں، دیکھیے گا، جی ارشاد رب سلم علی گنگناتے رہو، رب سلم علی گنگناتے
بنے رہو رب سلم والا گلگناتے رہو رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی رب سلم والا گلگناتے رہو رب سلم والا گلگناتے رہو رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی شہر طیبہ کا دیدار ہوگا تجھے شہر طیبہ کا دیدار ہوگا تجھے تیری چمکے گی قسمت کبھی سبحان اللہ بھائی بہت خوب سبحان اللہ رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی رب سلم والا گلگناتے جی ارشاد مولا حبیب صاحب کے حوالے سے آپ سب کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں دیکھیے گا رب سلم والا گنگناتے رہو آمینہ کے للل رب کے دلدار کا دل میں ارماں ہے گئے بول کے دیدار کا آمینہ کے للے رب کے دلدار کا دل میں ارماں ہے گئے بول کے دیدار کا آپ صلی اللہ پڑھ کے سو جائیے آپ صلی اللہ پڑھ کے سو جائیے ہوگی ان کی زیارت کبھی نہ کبھی آپ صلی اللہ پڑھ کے سو جائیے ہوگی ان کی زیارت کبھی نہ کبھی رب سلم والا گلگناتے رہو بارہا کتابوں میں آتا ہے کہ اگر آپ کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہوگا تو انشاءاللہ اپنے اعمالوں کا خمیازہ بھگت کر جنت میں ضرور جائیں گے سماعت فرمائیں دیکھیے گا آمینہ کے للن رب کے دلدار کا رب سلم والا گلگناتے رہو ہم سیاکار ہیں ہم سیاکار ہیں ہم خطا کار ہیں ہم بہت ہی زیادہ گناہگار ہیں ہم بہت ہی زیادہ گناہگار ہیں دل میں ذلہ بارہ بر جو ایمان ہے دل میں ذلہ بارہ بر جو ایمان ہے جائیں گے غم بھی جنت کبھی نہ کبھی جائیں گے غم بھی جنت کبھی نہ کبھی رب سلم والا گلگناتے رہو رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی اور نا شریف کا آخری شعر جی آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں دیکھیے گا ارشاد رنگ لائے گی چاہت کبھی نہ کبھی رب سلم والا گلگناتے رہو ان کے در پہ پہنچنے سے مجبور ہوں مصطفیٰ کی جدائی میں رنجور ہوں مصطفیٰ کی جدائی میں رنجور ہوں پورے ارماں کرے گا خدا سب میرے پورے ارماں کرے گا خدا سب میرے دور ہوگی یہ غربت کبھی نہ بھائی بہت خوب رہو رنگ لائے گی چاہت کیا کہنے قاری صاحب واہ بھائی واہ اور مکتا بھی
आप सबकी समातों की नजर करता हूँ। जी देखिएगा, रंग लाएगी चाहत कभी ना कभी रब सल्लम अला गुनगुनाते रहो, बाग जल्लत की क्यारी क्या बात है जो परवेज है, हाथ से लब रेस है दिल यकी नूरन के, हाथ से लब रेस है शेखर तैबा लिखा है मुकद्दर में तो, शेखर तैबा लिखा है मुकद्दर में तो, देख आएंगे जन्नत। क्या बात है, वाह भाई वाह, बहुत अच्छे कलाम से नवाज रहे थे जनाबे कारी परवेज यजदानी साहब, बहुत खूबसूरत माहौल दिया।